آستانه علی مولا شریف. جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی، یہ ڈھوک کھجور کی طرف میرا یہ شعر تھی، جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی، قدرت نے اسے راہ دکھائی تیرے در کی. یہ آپ مبارکباد کے مستحق ہیں، یہ حضرت علامہ حافظ محمد سہیل سکلین قاسمی صاحب، یہ نوجوان شخصیت مذہبی، یہ یقین کریں یہ آپ کے لیے بڑی اللہ کی نعمت ہے. اور یہ دیکھیں کہ یہ محفلیں ہوتی ہیں، لیکن محفلیں سبھی بڑی ہوتی ہیں، جس کی نسبت سرکار سے وہ ہے ہی بڑا، لیکن یاد رکھیے جس نسبت میں، جس محفل میں نسبت سرکار کی ہو، رسول اللہ کی نسبت ہو اور ساتھ ولی کا بیٹا بیٹھا ہو، تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی، کتنا بڑا علاقہ ہے ہمارا، اور اس پر یہ کرم ہے کہ ہم جب بھی اپنے مرشد شیخ کو بلاتے ہیں یا ہم ان کو تکلیف دیتے ہیں، یقین کریں ہماری آواز پہ یہ لبیک کہتے ہوئے ہمارے پاس تشریف لے آتے ہیں. یہ ہم پہ کرم ہے، تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی، قدرت نے اسے راہ دکھائی تیرے در کی. ارے رویا ہوں میں اس شخص کے پاؤں سے لپٹ کر جس نے بھی کوئی بات سنائی تیرے در کی، اور آج آیا ہے مسیح تمنا یہی لے کر کہ پلکوں سے کی جائے صفائی تیرے در کی. رسالت کا فیض ہے، یقین کریں یہ میں کہتا ہوں، یہ اس بارگاہ رسالت سے یہ فیض مل رہا ہے ہمیں کہ ہم جو ہے یہ حضور قبلہ عالم حضرت صاحبزادہ پیر محمد عمر زید بادشاہ صاحب قاسمی، جو خود ولی نہیں، یقین کریں یہ ان کے والد ولی نہیں، یہ ان کے دادا، یہ ولی نہیں ولی گھر ہیں، جس کی طرف اشارہ کرتے ہیں اللہ اس کو ولایت عطا فرماتا ہے. یہ بابا جی خواجہ محمد قاسم مولوی کی یہ وہ اولاد ہے کہ حضور خواجہ قاسم مولوی رحمۃ اللہ علیہ کو سادات کا پیر کہتے ہیں، سیدوں کا پیر کہتے ہیں، اور جس درگاہ سے جو ہے یہ 35,000 خلفاء نے اور 1100 سید جو وہاں سے فیض یافتہ تھے، اور صاحب طریقت، صاحب شریعت جو 750 خلفاء کی آج جو تعداد موجود ہے سیدنا غوثِ اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد، اگر کسی ہستی نے یہ فیض دیا ہے وہ میرے بابا جی خواجہ قاسم مولوی کی ہستی ہے. اور یہ ہم پہ بڑا کرم ہے ان کا، اہل علاقہ پہ. آج سے آپ پیچھے چلے جائیں، ٹرانسپورٹ نہیں تھی اس وقت، میرے امام العارفین قدوت السالکین حضرت قبلہ پیر آفتاب احمد قاسمی صاحب نے اس ہماری دھرتی کو جو ہے یہ اپنے فیض سے جو ہے روشن کیا ہے، اور آج ان کی اولاد جو ہے ہمارے پاس تشریف فرما ہے. میں آپ تمام احباب، کسی کا نام اس لیے نہیں لیتا کوئی یہ نہ کہ میرا نام رہ گیا، میں سب کے نام سے واقف نہیں ہوں، لیکن وہ اللہ علام الغیوب اور علیم الخبیر ذات جو ہے وہ آپ کے دلوں کے بھیدوں کو جانتی ہے. جس جس نے بھی جو ہے وہ حصہ لیا ہے اور جو گاؤں کے افراد ہیں، میں تمام کو صمیم قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ عظیم و شان محفل جو ہے یہ آپ نے سجائی ہے، جس طرح آپ نے محفل سجائی ہے اللہ آپ کے گھر کو سجا دے. تمام ہی احباب کوئی زبان خاموش رہے، مختصر سے وقت میں دو اشعار کر کے ہم نے حضور قبلہ عالم کا خطاب سننا ہے، اور ان کے خطاب سے جو ہے ہم نے اپنے قلوب و ذہان کو منور کرنا ہے. اور یہ یاد رکھے یہ وہ ہستیاں ہیں، یہ صرف جو ہے یہ خطاب نہیں کرتے، ان کے خطاب کی تاثیر یہ ہوتی ہے جب یہ خطاب کرتے ہیں تو بابا جی سے لے کر اعلیٰ حضرت امام العارفین پیر آفتاب احمد قاسمی اور مرد قلندر تک انشاءاللہ آپ پہ نگاہ ہوتی ہے. تمام احباب کوئی زبان خاموش نہ رہے، افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہمارے دربار علیہ کا معمول ہے. تمام احباب بابا جی بلند جو ہے ذکر ایک پاک میں شامل ہوں. افضل ذکر لا Oh,
ए मोड़े अंदर जद तक खुलिया ए मोड़े अंदर रहमत दाए खजीना करीम सल्लल्लाहु अलैहि
محترم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم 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 سیدنا کریم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبح حدابہ میں ہوئی بٹیتا بڑا نور کا صبح حدابہ میں ہوئی بٹیتا بڑا نور کا صدیق لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیوارے ہوتے محکم لائیے چوکاں نمے نمے نا یار بنائیے وان کمینے لوکاں اب آپ کے انتظار کی گھڑیاں ختم ہیں اور انشاءاللہ حضور قبلہ عالم حضرت صاحبزادہ پیر عمر دل پاشا خطاب فرمائیں گے ان کے آمد سے پہلے اقبال کے تین شعر پڑھتا ہوں سبحان اللہ کی داد ہونی چاہیے بار بیٹھے ہو سبحان اللہ سارے آنکھوں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آدھی آنکھوں سبحان اللہ سبحان اللہ اقبال وہی بادہ و جامع ساکی ہاتھ آ جائے مجھے میرا مقام ہے ساقی نہیں سمجھے لا پھر اقبال وہی بادہ و جام ہے ساقی وہ میں پلا جس سے جو ہے وہ بارگاہ رسالت میں حاضری ہو لا پھر اقبال وہی بادہ و جام ہے ساقی ہاتھ آ جائے مجھے میرا مقام ہے ساقی اس کی تیر جگر دار اُلالی کس نے علم کے ہاتھ میں خالی نیا میں ساقی اور تو میری رات کو مہتاب سے محروم نہ رکھ تو میری رات کو روشنی سے مہتاب سے محروم نہ رکھ کہ تیرے پیمانے میں ہے ماہ تمام ہے ساقی تشریف لاتے ہیں والی مولا شریف وارث مولا شریف جگر گوشت آئے حضور مرد کلندر حضرت صاحبزادہ پیر محمد عمر زیب بادشاہ قاسمی اللہ ہو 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 یا سیدی یا رسول اللہ وہ پتر بہ جائیں گے سائڈ پہ ماشاءاللہ ہمارے
محترم ساتھی جناب علامہ صوفی سہیل سلیم القاسمی صاحب، ماشاء اللہ کا نام ایسے ہی لکھا ہوا تھا تو میں پورا پڑھنا پھر ذاتی ہوگی اگر پورا نہ پڑھا جائے، انہوں نے بڑے بڑی محبت کے ساتھ بڑی عقیدت کے ساتھ اس بزم ذکر مصطفیٰ کا اہتمام کیا۔